طلعت سواء كذا. نعم. السؤال الرابع، ما هي الفائدة من الدراسة؟ ماذا نستفيد؟ چوتھا سوال کہ اس کتاب کے پڑھنے سے یا اس ساری چیزوں کو پڑھنے سے ہم کیا فائدہ اٹھائیں گے، کیا فائدہ ہمیں؟ الفائدة أننا الآن إذا تعلمنا هذه الأصول الثلاث. نعم. فائدة اس کا یہ ہے کہ ہم جان لیں گے اصول ثلاثہ کیا ہے، ثم عملنا بها، اور اس پر عمل کریں گے ہم، ثم دعونا إليها، اور ہم لوگوں کو دعوت دیں گے اس کی طرف، وصبرنا على العلم والعمل والدعوة بإذن الله نجيب عن أسئلة القبر، اور صبر کریں گے اگر ہمیں عمل کرنے میں یا علم میں یا دعوت میں اگر کوئی پریشانی آئی تو ہم اس پر صبر کریں گے تو ہم انشاءاللہ اصول ثلاثہ کا جواب دے لے جائیں گے، یعنی اصل القبر. نعم. إذا هذا هو السؤال الرابع، ما هي الثمرة من هذه الدراسة؟ يعني چوتھا سوال ہے کہ اس اصول ثلاثہ کو پڑھنے کا فائدہ کیا ہے؟ السؤال الخامس، پانچواں سوال، على ماذا يحتوي هذا المتن؟ هذا المتن يحتوي على ماذا؟ یہ کتاب، یہ متن کن چیزوں پر مشتمل ہے؟ اس کے اندر کون کون سی چیزیں ہیں؟ يحتوي هذا المتن على أقسام خمسة، يوجد في هذا المتن، يمكن نفارس هذا المتن إلى خمسة أقسام. اس کتاب کو پانچ حصوں میں بانٹ سکتے ہیں. المسائل الأربع، پہلی چیز مسائل أربع، والمسائل الثلاثة، دوسری چیز مسائل ثلاثة، ولماذا ندرس التوحيد، تیسرا کیوں ہم توحید کو پڑھائیں، وشرح الأصول الثلاثة، اور چوتھی چیز اصول کی، اس اصول سرح کی شرح، والخاتم، اور پانچویں چیز خاتمہ. نعم. اذن المتن هذا يحتوي على اقسام خمسة، یہ متن، یہ کتاب پانچ چیزوں پر، پانچ اقسام پر مشتمل ہے. المسائل الاربع، اول پہلی چیز مسائل اربع، والمسائل الثلاثة، مسائل ثلاثة، المسائل الثلاثة غير الأصول الثلاثة، الأصول الثلاثة قلنا أسئلة القلب، مسائل ثلاثة أو أصول ثلاثة من فرق، أصول ثلاثة هو أسئلة القبر، القبر اللي علم أسئلة القبر. نعم. ولماذا ندرس التوحيد القسم الثالث؟ تيسري قسم جو هي توحيد كو هم كيو بڑھیں. و هذا آخر شتاعت بار بار آپ لوگوں کو منع کیا جائے کوئی شخص نہ بولے جو بولا ہے آگے تعال